अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आपका जो उर्दू का पेपर है अभी, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कुछ पेपर्स मैंने आपके लिए अरेंज किए हैं। तो आइए ज़रा स्टार्ट करते हैं। एमसीक्यूज़ हैं, शॉर्ट्स है, सारा कुछ मतलब उर्दू में जो कुछ आपके पेपर में आता है तो सारा कुछ आपके लिए इधर मैनेज किया हुआ है। तो देखें डियर स्टूडेंट्स, पहला एमसीक्यूज़ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रशीद अहमद सिद्दीकी ने खतूत किस शहर में भिजवाए? ऑप्शन भी लगे हुए हैं, अलीगढ़। मुसलमानों ने इस्तांबुल पर पहला हमला कब किया? 672 ईस्वी में। चुगलखोर कौन सा काम जानता था? चुगलखोर खेती बाड़ी का काम जानता था। शाकिर साहब मुसन्नफ़ को ले गए सलीमपुर में। ये बोर्ड में आए हुए क्वेश्चन हैं, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। परस्तान के बादशाह ने सैयदानी बी को बुलाया था अब बेटी का जहेज टांकने को। अकबर के दौर में दीन की सरबलंदी के लिए किसने सख्तियाँ झीली? हज़रत मुजद्दिद अलिफ सानी ने। अच्छा देखें, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, एमसीक्यूज़ हैं। अगर आप इसको वीडियो को देख लें तो आपकी जो है वो साथ साथ तैयारी भी हो जाएगी, आपको रिपीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। प्रस्थान ये हो गया जी। आगे, अकबर के दौर में दीन की सरबलंदी के लिए ये भी हो गया। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद ने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से कौन सी सनद ली? एम ए उर्दू अदब। दुरुस्त तलफ़ुज़ की निशानदेही करें। आलिम। आलिम जो इल्म हासिल करता है वो आलिम होता है, और एक आलम होता है जो इस कायनात को कहा जाता है, दुनिया को कहा जाता है। दुरुस्त तलफ़ुज़ की निशानदेही ये जुलूस। छितर ग्रामर की रूह से क्या है? तो इसम मुकब्बर। मिसवाक ग्रामर की रूह से है इसम आला। इसम नकरा की इकसाम है, इसम नकरा की 6 इकसाम हैं। दिल टूट कर किससे मिलता है? मिल के भी जो नहीं मिलता। झील गए दुख झीलने वाले से मुराद है पाकिस्तान बनाने वाले। रन की जद में सुर्ख थी और आसमां था जर्द। तो ये देखें डियर स्टूडेंट्स, ये हिस्सा नज़म में से 3 अशार करने होते हैं आपने। साथ साथ इसके बोर्ड का पैटर्न भी आपको मैं बता देता हूँ। 15 एमसीक्यूज़ होते हैं, तो टोटल नंबर जो होते हैं वो आपके पेपर के 75 होंगे, उसमें 15 एमसीक्यूज़ होंगे। तो अब इसमें आइए देखें ज़रा, ये हिस्सा नज़म से 3 अशार की तशरीह करनी है और हिस्सा गज़ल में से 2 अशार। हर शेर जो होता है उसके 2-2 मार्क्स होते हैं, तो ये इस तरह टोटल बन गए 10 मार्क्स। 5 अशार करेंगे, 3 नज़म में से और 2 हिस्सा गज़ल में से। एक एक की चॉइस होती है, 4 इधर दिए नज़म में से, 3 आपको गज़ल में से दिए। 3 आपने नज़म में से करने, 2 आपने गज़ल में से करने हैं। तो ये तो आपने कर ही लेने हैं, ये बिल्कुल ईजी होते हैं। तो अब देखें हिस्सा 2 में आ जाएगा आपके पास क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 में है ये नसर पारे दिए होंगे 2। आपने दोनों को आपने क्या करना है, दोनों की आपने ये ख़त कसीदा अल्फाज लिखने हैं, उनके माने लिखने हैं, सबक का नाम भी लिखना है, मुसन्नफ़ का नाम भी लिखना है, और इनकी तशरीह करनी है। तो आइए, ए भाई मुसलमानों, खुदा के लिए बदनसीब का हाल सुनो। ये आपके पैराग्राफ में से, आपकी बुक में से आया हुआ, तो आपने ये देख लेना, ये अहम है, ये बार बार आने वाले पैराग्राफ हैं। एक नाम मुसन्नफ़ का, एक नंबर मुसन्नफ़ को नाम बताने का होगा, एक नाम सबक के नाम बताने का होगा नंबर, तो 3 नंबर तशरीह के होंगे। इस तरह आपके ये 5-5 नंबर दोनों के बन जाएंगे। आगे क्वेश्चन नंबर 4 है। क्वेश्चन नंबर 4 तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन समझा जाता है, होता भी इजी है, क्योंकि ये आपके क्वेश्चन जो है ना वो दिए होते हैं, उसके आंसर करने होते हैं। तो ये तो जो है वो आपकी एक्सरसाइज में से ही आ जाते हैं अक्सर। तो आपने इसमें से 5 करने होते हैं, ये आपके सामने 8 दिए हुए हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार ये आते हैं, तो आपने इसको अच्छे से प्रिपेयर करना है। उसके बाद आ जाता है आपके पास सामने क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 में क्या करना है, किसी एक सबक का खुलासा। 2 सबकों के खुलासों 2 सबक दिए हुए हैं, ये चुगलखोर और मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। तो क्या करना है आपने, इन दोनों में से किसी एक का खुलासा लिखना है। तो ईजी है, कर सकते हैं आप। किसी क्वेश्चन नंबर 6 है, किसी एक उन्वान पर मजमून लिखना है, और इसमें आपने मजमून भी एक लिखना होगा। 10th क्लास का ये गैस देख रहे हैं। ये देखें, यौम आज़ादी आया, एक दिलचस्प सफ़र आया, इल्म के फ़ायदे। उर्दू में तो हमें पता है कि हमारी अल्हम्दुलिल्लाह ये कौमी ज़ुबान है, नेशनल लैंग्वेज है हमारी, तो ये हम इजीली इसको अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर 7 है। क्वेश्चन नंबर 7 देखें, दर्ज दैल इबारत पढ़ी और आखिर में दिए गए। ये भी बिल्कुल आसान क्वेश्चन होता है। ये देखिए सारा उर्दू में है, सामने लिखा हुआ है, और ये ज़बानों के 2 मशहूर ख़ानदान कौन कौन से हैं, ये सारा कुछ इसमें लिखा हुआ है। ये भी इंतहाई आसान क्वेश्चन होता है, 10 नंबर का, और आप इसमें से 10 के 10 मार्क्स अच्छे से
کیری کر سکتے ہیں. تو یہ یوم آزادی یہ 15 نمبر کا مضمون ہوتا ہے آپ کے پاس. تو آپ نے اس کی لینتھ اچھی کرنی. یہ نہیں آپ 1.5 صفحے 2 صفحے کا پیجز کا 2 سائڈ کا لے کے آ جائیں, ایسے نہیں کرنا. آپ نے کم از کم 4 سائڈز 4 سے 5 سائڈز ہونی چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ یہ پیپر لینتھی ہوتا ہے, تو آپ نے ٹائم کو بھی مینیج کر رکھنا ہے. یہ نہ ہو کہ آپ لکھتے رہیں ایک ہی کویشچن علم کے فائدے, یا 1 گھنٹہ لگا دیں علم کے فائدے لکھتے 5-6 صفحے لکھ دیں, لیکن اس کے بعد آپ کے پاس 1-1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے ہوں گے, تو وہ اس میں آپ کیسے پورا پیپر کرنا ہے. ایسے نہیں, ہر کویشچن کو آپ نے پورا ٹائم دینا ہے. جس کا جتنا ٹائم بتا ہے 10-15 منٹ اس کو اتنا ٹائم دینا ہے. تو یہ تو بالکل آسان ہے, یہ تو آپ کر لیں گے. تو بس اتنا ہی بات ہے, یہی آپ کا کام تھا. کویشچن نمبر 7 ہوتے ہیں, اور 7 تک یہ کمپلیٹ ہو گئے. تو دیکھیں یہ نیکسٹ آپ کے پاس یہ پھر ایک پیپر میں نے 2018 کا لیا ہوا ہے. شاعر نے فاطمہ کو حور کہا ہے. کس کی؟ صحرائی. شاعر نے پاکستان کو رنگ برنگے پھولوں سے سجی کہا ہے. پھلواری. ابن خطاب گرامر کی روح سے ہے. کنیت. مصباح گرامر یہ ریپیٹ ہو گیا ہے. اختر نے لکھا تھا گرامر کی روح سے ہے. ماضی قریب. اسلام کا درست تلفظ ہے اسلام, یہ اینڈ میں لاسٹ یہ والا. تعاون کا درست تلفظ, تو آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ تلفظ والے بھی آتے ہیں, اعراب لگانے والے تلفظ والے. اور اس کے بعد یہ کنیت لقب خطاب والا بھی آ رہا ہے, اور یہ پیجز میں بک میں سے آ رہے ہیں, سبقوں میں سے. تو یہ چغل خور کون سا کام جانتا تھا؟ کھیتی باڑی. دیکھیں ہم نے ایک پہلا پیپر کیا ہے, تو اس میں سے 2-3 مطلب 3-4 اس میں سے آئے ہوئے ہیں. تو اگر یہ کر لیں گے تو آپ کے زیادہ تیار ہو جائیں گے. تو دیکھیں یہ حصہ نظم ہے, غزل ہے, 2-3 اشعار اس میں 3 اس میں سے, نظم میں سے 2 اس میں سے کرنے ہیں. اور اسی طرح یہ نثر پاروں کی تشریح کرنی ہے, آپ نے 10 نمبر کا یہ ہوگا, دونوں ہی کرنے ہوتے ہیں. اور یہ دیکھیں کویشچنز ہیں, وہی دہشت گردی اس میں بھی تھا, اس میں بھی ہے. تو یہ مطلب ریپیٹ ہوتے ہیں کویشچنز. تو یہ آپ نے ایسے بھی کر لینے ہیں, کسی ایک سبق کا خلاصہ کر لینا. یہ لمحہ بہت اہم ہے, پرستان کی شادی پرستان کی شہزادی بہت اہم ہے. اس کے بعد یہ ایک پیراگراف ہے. تو یہ تو ایزیلی ہم کر لیں گے, کیونکہ یہ ہمارا اردو ہے, اردو لینگویج ہے. تو اردو میں تو ہم ایزیلی الحمدللہ کر لیتے ہیں. اسی لیے کہتے ہیں کہ ہماری بکس جو ہے نا, وہ ساری جو باقی بھی ہیں انگلش کے علاوہ, جو باقی سائنس آرٹس کی, فزکس کیمسٹری ہے, میتھمیٹکس ہے, اگر اردو میں ہو جائیں تو بچوں کو صرف 1-2 دفعہ بتانے سے, آدھا سمجھانے سے پورا سمجھ آ جائے گا. تو یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم انگلش ہمارے اوپر مسلط کی ہوئی ہے. باقی اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو. آگے دیکھیں جی, یہ پیپر ہے, اس کے MCQ شاید اینڈ پہ آئیں گے. تو آپ یہ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں. نثر پارہ ایک یہ ہے, ایک پہلا بھی آپ کو مل جائے گا ادھر سے نیکسٹ پیجز میں. یہ لکھے ہوئے ہیں آپ کے کویشچن آنسرز. اس کے بعد یہ آپ کے پاس یہ بھی کویشچن آنسر ہی ہے. یہ سبق کا خلاصہ ہے. دیکھیں پرستان کی شادی ریپیٹ ہو گیا, چغل خور بھی ریپیٹ ہو گیا, پہلے میں آیا ہوا تھا. تو یہ عیدین, شہری اور دیہاتی زندگی, موسم کا, برسات کا موسم, یہ اہم ہے. تو یہ ریپیٹ ہوتے رہیں گے بار بار. یہ قائد اعظم والا پہلے بھی آیا ہے, دیکھ لیں ذرا. اس کے بعد دیکھیں یہ MCQs آ گئے ہیں. اب انسان کو کس کا عرفان حاصل ہوگا؟ انسان کا. یہ انسان کا لگا نہیں ہوا. پروگرام دانش کدہ میں کتنے دانشور بلائے گئے؟ تو یہ ڈیئر اسٹوڈنٹس ادھر MCQs اس کے لگائے نہیں ہیں, لیکن آپ نے ان میں سے دیکھیں یہ رن کی زمین سرخ تھی اور آسمان تھا زرد, یہ بھی ریپیٹ ہو گیا. اگر آپ 5 سال پیپر کر لیتے ہیں تو آپ کو MCQs ریپیٹ ملنا شروع ہو جائیں گے. آپ کہیں گے یہ بھی آتا ہے, یہ بھی آتا ہے. تو اس لیے میں نے یہ امپورٹنٹس کویشچنز پیپرز آپ کے سامنے پیش کیے ہیں. تو اس کے بعد یہ دیکھیں یہ حصہ نظم ہے, غزل ہے, نثر پاروں کی تشریح ہے. آپ اسے ادھر سے دیکھ لیتے ہیں کون کون سے اہم ہیں. یہ کویشچن بھی ریپیٹ ہو رہے ہیں. نظریہ پاکستان, نامدیو مالی, یہ بھی بہت اہم ہے, نامدیو مالی اور پاکستان, نظریہ پاکستان. عیدین ریپیٹ ہو گیا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح اس میں آ گیا. شہری زندگی کے مسائل, یہ بھی چلیں آ سکتا ہے یہ والا. اس کے بعد یہ ایک اسلام نے لفظ قوم کے معنی بدل دیے ہیں. تو یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کویشچن آنسرز. اسی طرح یہ مرزا محمد سعید کی عزیز داری تھی, کس کے ساتھ تھی؟ یہ لگے نہیں ہوئے, تو یہ آپ نے کر لینے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ نے پہلے سے کیے ہوئے ہوں گے. تو یہ کچھ بورڈز نہیں لگے ہوئے, تو آپ نے خود دیکھ لینے. میرا یہ مقصد ہے ویڈیو بنانے کا, آپ کو اپلوڈ کرنے کے دینے کا, کہ آپ کو اہم سوالوں کا پتہ چل جائے. تو یہ بھی دیکھتے جائیں آپ. یہ MCQs تھے, یہ بھی MCQs ہیں. یہ نیچے والا پیپر شروع ہو گیا. آنسر کویشچن ہے, تشریح ہے, پیراگراف ہے. یہ پھر اس کے MCQs بعد میں مل جائیں گے آپ کو. یہ MCQs آ گئے ہیں.
گرامر بھی آتی ہے آپ کے پیپر میں، 4-5 MCQ گرامر کے ریلیٹڈ ہوتے ہیں کا مطلب۔ دیکھیں سارا ایک نظر دہرانے میں پڑھ نہیں رہا سارا، کیونکہ ویڈیو نہیں تو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، اس لیے جو ہے نا وہ آپ نے اس کو دیکھتے رہنا ہے۔ جی ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ آنسر کویشچن ہے، یہ MCQs ہیں۔ بس لاسٹ پیجز چل رہے ہیں تقریباً یہ۔ یہ اسٹوڈینٹس چینل کو سبسکرائب بھی کیے، شیئر بھی کریں ویڈیو کو، اور لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا تو مت بھولیے گا، تاکہ حوصلہ افزائی ہوتی رہے اور میں آپ کے لیے مزید ایسی جو ہے نا وہ گیسٹ اور باقی ادر تھنگس بھی جو ہے نا وہ اپلوڈ کرتا رہوں آپ کے لیے۔ یہ تھا ڈیئر اسٹوڈینٹس آج کا گیسٹ۔ اس کے علاوہ بھی آپ تیاری کریں، یہ بھی کریں، اچھے سے کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا پیپر اچھا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔